اہم خبر شامل کریں گے. بلوچستان عوامی پارٹی کے منظور احمد کاکر سینیٹر منتخب ہو گئے ہیں. منظور کاکر نے بلوچستان اسمبلی سے 38 ووٹ حاصل کیے ہیں. اہم خبر سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں, آپ کو بتائیں کہ بلوچستان عوامی پارٹی کے منظور احمد کاکر سینیٹر منتخب ہو گئے ہیں, جبکہ انہوں نے بلوچستان اسمبلی سے 38 ووٹ حاصل کیے ہیں. اہم خبر دے رہے ہیں آپ کو, آپ کو بتائیں کہ بلوچستان عوامی پارٹی کے منظور احمد کاکڑ سینیٹر منتخب ہو گئے ہیں. 24 نیوز باخبر 24 گھنٹے.